دوستو یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ مزار مبارک سیدہ میمونہ بنت الحارث رضی اللہ عنہا جو کہ مکہ مکرمہ سے نکلتے ہوئے مدینہ روڈ پہ ہے، مکہ سے تقریباً کم و بیش 18 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے، یہ مدینہ سے واپسی میں آتے ہوئے یہ اس جگہ پہ ہے، اور مسجد عائشہ سے تقریباً جو ہے 10 کلومیٹر کے لگ بھگ یہ فاصلہ ہے، اگر آپ مسجد عائشہ احرام باندھنے کے لیے آئیں تو یہاں پر جو ہے، یا پھر مدینہ سے واپسی آتے ہوئے یہاں پر سلام ضرور عرض کر لیا کریں۔ یہ لوکیشن میں بتا رہا ہوں آپ کو، یہ سامنے دیکھیں یہ مدینہ روڈ سے واپسی آنے والا راستہ ہے، اور اس سائڈ سے مدینہ کو جا رہے ہیں گاڑیاں، کیونکہ ون وے روڈ ہے۔ الحمدللہ مدینہ منورہ سے واپسی آتے ہوئے آپ کی خدمت میں سلام بھی عرض کیا، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امت کے لیے دعا ہے رب کائنات ام المومنین کے صدقے میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امت پہ رحم و کرم فرمائے، تمام مسلمان جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے تمام کی مغفرت فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی حبیبی سیدنا محمد وآل محمد وصحاب محمد بارک اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی حبیبی سیدنا محمد وآل محمد وصحاب محمد بارک اللہ علیہ یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین۔ دوستو میں اس وقت موجود ہوں ام المومنین سیدہ میمونہ بنت الحارث رضی اللہ عنہا کی مزار مبارک کے سامنے، چلیں سب سے پہلے آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتے ہیں۔ السلام علیکم یا ام المومنین، السلام علیکم یا زوجۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، السلام علیکم یا ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم، السلام علیکم یا ام میمونہ رضی اللہ عنہا، اللہم صلی علی حبیبہ سیدنا محمد وآل محمد وصحاب محمد بارک اللہ۔ یا میرے مالک جو درود پاک حضور ابھی پڑھتے آیا ہوں، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تحفتاً ہدیۃً قبول و مقبول فرا، آپ کے تخیل جملے انبیاء کرام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین امہات المومنین شہداء کربلا شہداء اسلام جو بزرگان دین سلسلہ چشتیہ قادریہ نقشبندیہ اویسیہ سہروردؔ صابر خاندان اس دنیا سے رخصت ہو گئے تمام کی سب کی روح کو ثواب پہنچا، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں جو مسلمان اس دنیا سے رخصت ہو گئے تمام کے حال کے رحم و کرم فرما، حاضر کلام کا ثواب بالخصوص بالخصوص ام المومنین سیدہ میمونہ بنت الحارث رضی اللہ عنہا خدمت میں پیش کرتا ہوں، آپ کی خدمت میں قبول و مقبول فرما۔ ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا کے صدقہ میں ہمارے والدین آبا و اجداد رشتہ دار عزیز و اقارب اہل محلہ شہر والے ملک پاکستان والے مسلمان جس دنیا سے رخصت ہو گئے سب کے حق میں قبول و مقبول فرما، تمام کی مغفرت ہمارا جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ ام المومنین سیدہ میمونہ رضی اللہ عنہا کے صدقہ میں ہمارے والدین کی خیر فرما، آقا کی تمام امت پر رحم و کرم فرما، یا ام المومنین ہمارے حال پہ نگاہ کرم فرمائے۔ اللہم صلی علی حبیبہ سیدنا محمد وآل محمد وصحاب محمد بارک اللہ۔